کہ جو عظمت سرکار دو عالم پہ فدا ہے. تیاری کے ساتھ آتے ہیں جتنے شعرا ہیں تیاری کے ساتھ آئے ہیں. اب آپ کی کیا تیاری ہے؟ میرا مصرع مطلع مکمل ہوگا. میں آپ کی تیاریوں کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ جو عظمت سرکار دو عالم پہ فدا ہے. جو عظمت سرکار دو عالم پہ فدا ہے. جو مرد قلندر ہے جو ایک مرد خدا ہے. جو عظمت سرکار دو عالم پہ فدا ہے. جو مرد قلندر ہے جو ایک مرد خدا ہے. کہ جس ذات میں سرکار مجاہد کی ادا ہے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. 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 احمد ملت کے دیوانے یہاں بیٹھے ہیں, حضور مجاہد ملت کے عاشق بیٹھے ہیں, تو ہاتھوں کو لہرا کر میرے ساتھ احمد ملت کے دروازے کی طرف اپنے جانب کو لو لگائے اور ہاتھوں کو اٹھا کر بولے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. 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 کہ تا عمر جو بن کر رہا تا عمر جو بن کر رہا پابند شریعہ کہتا ہے اسی کو یہ جہاں حضرت نعما. تا عمر جو بن کر رہا پابند شریعہ کہتا ہے جہاں کہتا ہے اسی کو یہ جہاں حضرت نعما. کہ جو قاری ہے جو قاری ملت ہے جو قاری ملت ہے جو قاری ملت ہے جو قاری ملت ہے اڑیسہ کی حیا ہے. وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. وہ شیر رضا شیر رضا مثال عرس نعمت ملت فیضان سرکار مجاہد ملت سرزمین گجی درا اڑیسہ. پھر سے پڑھ دیا جائے سنیں گے آپ لوگ. ذرا محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ اور محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ. ہاں وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. شیر کہ فیضان مجاہد کا صدا عام رہے گا. بولے ذرا محبت سے فیضان مجاہد کا صدا عام رہے گا. ہر وقت میرے رب پہ تیرا نام رہے گا. فیضان مجاہد کا صدا عام رہے گا. ہر وقت میرے رب پہ تیرا نام رہے گا. ہر وقت میرے رب پہ تیرا نام رہے گا. کہ اس نام سے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. وہ شیر رضا شیر زندہ باد نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان اعلی حضرت عرس نعمت ملت سرکار حضور مجاہد ملت. وہ شیر رضا ہے وہ شیر رضا ہے. سارے لوگ میرے ساتھ مل کر کے وہ شیر رضا ہے وہ شیر رضا ہے. وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے. کہ یہ کس کا ہنسی عرس ہے کیا دھوم مچی ہے.
یہ کس کا ہنسی عرس ہے کیا دھوم مچی ہے یہ کس کا ہنسی عرس ہے کیا دھوم مچی ہے پر نور بہت آج یہ درہ کی گلی ہے یہ کس کا ہنسی عرس ہے کیا دھوم مچی ہے پر نور یہاں آج یہ درہ کی گلی ہے ارے وہ کون ہے جشن میں جو دولہ بنا ہے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے کوئی اپنی مانا بجبے سے کھڑا ہو کر کے نعرہ لگا دے زندہ باد زندہ باد تاجو شریعہ تاجو شریعہ پڑھتے رہیے شہداد بھائی وہ شیر رضا سارے لوگ میرے ساتھ پھر خصوص کمیٹی کے نوجوان وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے یہ ہے دشمن سرکار میں جس ذات سے دہشت ہے شیر پڑھ رہا ہوں قسم خدا کہ ایک نوجوان تڑپ جائے گا ہے دشمن سرکار میں جس ذات سے دہشت کہتے ہیں جسے اہل جہاں حضرت نعمت ہے دشمن سرکار میں جس ذات سے دہشت کہتے ہیں جہاں اہل جہاں حضرت نعمت کہتے ہیں جسے اہل جہاں حضرت نعمت کہ جو آپ ہی مجاہد ہے جو آپ ہی مجاہد کا اسا لے کے کھڑا ہے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے وہ شیر رضا تاجو شریعہ تاجو شریعہ کہ ہے دشمن سرکار میں جس ذات سے دہشت کہتے ہیں جسے اہل جہاں حضرت نعمت ہے دشمن سرکار میں جس ذات سے دہشت کہتے ہیں جسے اہل جہاں حضرت نعمت کہ جو آپ ہی مجاہد وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے وہ شیر رضا شیر رضا شیر رضا ہے قرآن میں اشعار تو بہت ہے مگر حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آخری مقطع پڑھتا ہوں ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں درہ نہیں بس آخری مقطع چار شروع ہو گیا